امتیاز احمد کاوی سے آپ کی محبتیں اس کو بلا رہی ہیں تو اگر وہ مجمع میں موجود ہیں تو یہاں تشریف لائیں امتیاز احمد کاوی آپ کی محبتیں ان کے ساتھ زوردار تالیوں کے ساتھ بہت شکریہ سر پیش کرتا ہوں کہ سربازانو نہ رہو دیدہ تر لے کے چلو سربازانو نہ رہو دیدہ تر لے کے چلو زندہ رہنا ہے تو جینے کا ہنر لے کے چلو سربازانو نہ رہو دیدہ تر لے کے چلو زندہ رہنا ہے تو جینے کا ہنر لے کے چلو نہ کوئی جوش وفا ہو نہ کوئی جوش وفا ہو نہ کوئی رخت سخن بزم جانا کے لیے خون جگر لے کے چلو بہت اچھے یار بہت اچھے نہ کوئی جوش وفا ہو نہ کوئی رخت سخن بزم جانا کے لیے خون جگر لے کے چلو ایک غزل دیکھیے کہ نہ چمن میں کھل سکا کوئی گل نہ ہے اب زباں سے میری سخن نہ چمن میں کھل سکا کوئی گل نہ ہے اب زباں پہ میری سخن رہے عشق لے کے گئی کہاں کہ گلی گلی ہے کہن کہن چمن میں کھل سکا کوئی گل نہ ہے اب زباں پہ میری سخن رہے عشق لے کے گئی کہاں کہ گلی گلی ہے کہن کہن بھلا ہم بھی ہوں گے یگانا کب بھلا ہوگا کیسے کبھی ملن یہ دیکھیے کہ بھلا ہم بھی ہوں گے یگانا کب بھلا ہوگا کیسے کبھی ملن یہ ہی زمین وہ آسماں یہ میرا وطن وہ تیرا وطن بھلا ہوگا کیسے کبھی ملن یہ رہی زمین وہ آسماں یہ میرا وطن وہ تیرا وطن اور ذرا بچ بچا کے تو رکھ نظر یہاں دوستی بھی ہے پر خطر ذرا بچ بچا کے تو رکھ نظر یہاں دوستی بھی ہے پر خطر کہیں بھا نہ جائے یا دوستا تجھے میرا من مجھے تیرا من بچ بچا کے تو رکھ نظر یہاں دوستی بھی ہے پر خطر کہیں بھا نہ جائے یا دوستا تجھے میرا من مجھے تیرا من یہاں درد دل سے بڑا سفر وہاں نور رخت ازل نظر شیر تھا کہ تابش بھائی یہاں درد دل سے بڑا سفر وہاں نور رخت ازل نظر یہاں پیر کی میری زندگی وہاں روشنی تیری انجمن یہاں درد دل سے بڑا سفر وہاں نور رخت ازل نظر یہاں پیر کی میری زندگی وہاں روشنی تیری انجمن اور میں اجل سے پہلے ہی مر گیا میں جہاں کے دل سے اتر گیا میں اجل سے پہلے ہی مر گیا میں جہاں کے دل سے اتر گیا میری زندگی ہے میری لحد میری شاعری ہے میرا کفن میری شاعری ہے میرا کفن تو ہے آفتاب خزاں اثر تیری یہ انا ہے تیری نظر شعر دیکھیے تو ہے آفتاب خزاں اثر تیری یہ انا ہے تیری نظر نہ آسماں پہ تیرا گزر نہ اس زمین پہ تیری کرن تو ہے آفتاب خزاں اثر تیری یہ انا ہے تیری نظر نہ آسماں پہ تیرا گزر نہ اس زمین پہ تیرا گزر میں جو کاوش دل رند ہوں میں جہاں میں کیسے بلا رہوں میں جو کاوش دل رند ہوں میں جہاں میں کیسے بلا رہوں کہ شولہ شولہ میری زمین کہ شولہ شولہ یہ تن بدن میں جو کاوش دل رند ہوں میں جہاں میں کیسے بلا رہوں کہ شولہ شولہ میری زمین کہ شولہ شولہ یہ تن بدن ایک اور غزل چند شاعر انگار تجلی نہیں شبنم بھی نہیں ہے انگار تجلی نہیں شبنم بھی نہیں ہے آنکھوں میں کوئی وادی نیلم بھی نہیں ہے انگار تجلی نہیں شبنم بھی نہیں ہے آنکھوں میں کوئی وادی نیلم بھی نہیں ہے میں گلشن الفت کے مقدر سے بری ہوں میں گلشن الفت کے مقدر سے بری ہوں اب دل میں میرے خواہش ہمدم بھی نہیں ہے میں گلشن الفت کے مقدر سے بری ہوں اب دل میں میرے خواہش ہمدم بھی نہیں ہے باران تجسس کبھی برسی نہیں مجھ پر باران تجسس کبھی برسی نہیں مجھ پر سوچوں کا کوئی طائر موسم بھی نہیں ہے اور یہ شعر بطور خاص قاتل ہے کہ پھولوں کا لہو پیتا ہے ہر دن قاتل ہے کہ پھولوں کا لہو پیتا ہے ہر دن حیرت ہے کہ اس پر کوئی ماتم بھی نہیں قاتل ہے کہ پھولوں کا لہو پیتا ہے ہر دن حیرت ہے کہ اس پر کوئی ماتم بھی نہیں ہے
اور دنیا ہے کہ شمشیریں چلاتی ہے مجھے پر دنیا ہے کہ شمشیریں چلاتی ہے مجھے پر میں ہوں کہ میرے زخموں پہ مرہم بھی نہیں ہے دنیا ہے کہ شمشیریں چلاتی ہے مجھے پر میں ہوں کہ میرے زخموں پہ مرہم بھی نہیں ہے مسکانے سے چمکے گی کبھی بوئے مقدر مسکانے سے چمکے گی کبھی بوئے مقدر ورنہ تو خوشی کا کوئی پرچم بھی نہیں ہے آخر شعر اس سلسلے کا میں کاوش لا حرف تکلم سے ہوں نادم میں کاوش لا حرف تکلم سے ہوں نادم وہ جس کو کہ ماضی کا کوئی غم بھی نہیں ہے میں کاوش لا حرف تکلم سے ہوں نادم وہ جس کو کہ ماضی کا کوئی غم بھی نہیں ہے انگار تجلی نہیں شبنم بھی نہیں ہے آنکھوں میں کوئی وادی نیلم بھی نہیں ہے